علی رسول بھی ہے، علی رسول بھی ہے، فرعون بھی ہے، ان کے نام کے خلد کا اصول بھی ہے، وہ منافق تم یا علی مدد کہنے سے گناہ سمتے ہو، اس گناہ میں تو شامل تیرا رسول بھی ہے۔ مشکل میں انبیاء نے کہا یا علی مدد، ہجرت میں مصطفیٰ نے کہا یا علی مدد۔ میں کیا کہوں طالب نصرت ہے کان کان، خیبر میں کبریا نے کہا یا علی مدد۔ میں ثنائے علی کر رہا، نعرہ سناؤ بھائی، نعرے بھائی تنی آرے نعرہ، میں ثنائے علی کر رہا، میں ثنائے علی کر رہا، مومنوں کو مزہ آ رہا ہے، مومنوں کو مزہ آ رہا ہے، یہ عبادت بڑی قیمتی ہے، یہ عبادت بڑی قیمتی ہے، اس میں شامل نبی اور خدا ہے، اس میں شامل نبی اور خدا، میں ثنائے علی کر رہا، میں ثنائے علی کر رہا، مومنوں کو مزہ آ رہا ہے، مومنوں کو مزہ آ رہا ہے،